8 से 80 के दोस्तों को नया साल मुबारक। हमारी दुआ है कि ये नया साल हम सब के लिए खुशियों, रहमतों और बरकतों का सबब हो। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8 से 80 के दोस्तों की खिदमत में डॉक्टर फैजुल हसन नसीम अपने साथी, अपने दोस्त, अपने मेहरबान प्रोफेसर अबरार मोहिउद्दीन साहब के साथ हाजिर है। और जनाब, आज का सेशन बुनियादी तौर पर हमारा उन सवालात से मुताल्लिक है जो हमारी वीडियोस के रिस्पांस में हमारे सुनने वालों ने, देखने वालों ने, हमारे नाज़रीन ने हमें भेजे हैं। और मैंने इसलिए डॉक्टर साहब को आज ज़हमत दी है कि दीन इस्लाम का मैं तो खुद एक तालिब इल्म हूँ, लिहाजा मैं उस पर उन सवालों के जवाब देने की बजाय मुनासिब समझता हूँ कि किसी माहिर से उनके जवाब ले लिए जाएँ। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने वक्त निकाला। और पर वैसे तो बहुत सारे सवाल हैं, वो 3 सवाल जो मैं समझता हूँ कि हमारे सुनने वालों को उनके जवाब चाहिए, वो आज की हम नशिस्त में जिक्र कर लेते हैं। पहला सवाल वो कहते हैं कि जी दीन इस्लाम के बारे में लिखा जाता है, बोला जाता है कि ये दीन क़य्यम है, तो आप जरा ये समझाइए कि इसे दीन क़य्यम क्यों कहा जाता है और क्या मतलब है इसका दीन क़य्यम। एक चीज़ सामीन ज़हन में रखें कि दीन इस्लाम में हर हवाला या कुरान है या रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारा दीनी तालीमात का कोई भी पहलू इन दो से अलग नहीं। दीन क़य्यम इसलिए कहते हैं कि कुरान करीम ने यह टर्म इस्तेमाल किया, ज़ालिका दीनुल क़य्यिम मुख़लिसीन लहुद्दीन दीन क़य्यिम से मुराद सीधा सादा दीन, मतलब उसमें पेचीदगी नहीं। क़य्यिम के लफ्ज़ में सीधा सादा का भी माना पाया जाता है, सीधा सादा करने का माना भी पाया जाता है, करने वाले का माना भी पाया जाता है। तो दीन क़य्यिम को दीन क़य्यिम इसलिए कहते हैं कि ये टर्म कुरान करीम ने अपने बयानात में, अपने इल्हामी अल्फाज में इस्तेमाल, तो जैसे सिरात मुस्तकीम वाली बात, मुस्तकीम जैसे हम इस्तेमाल करते हैं, कुरान पाक की टर्मिनोलॉजी है। सही, ठीक है जी। ये सिरात मुस्तकीम कुरान पाक की तरफ, मुनाफिक का लफ्ज़ कुरान पाक में आया है, फासिक का लफ्ज़ कुरान पाक में है। ये कुरान की टर्मिनोलॉजी, दीन क़य्यिम कुरान की टर्मिनोलॉजी, इस बिना पर हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, दूसरा जनाब, और ये इस पे बहुत ज्यादा हमारे दोस्तों ने हमसे सवाल पूछे हैं। वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब ने कहा था कि इस्लाम जो है वो दीन है, और दीन का मतलब है कल्चर, CULTURE। ये नजरिया हयात, या तो उसके बारे में वो कहते हैं कि जी डॉक्टर से कहें, जरा हमें वजाहत से समझाएं कि कल्चर से और दीन उसके। इसमें कोशिश करूंगा अपने सामीन और अहबाब को मुतमईन करने की। देखें, दीन का एक है लुग़वी माना, अरबी में एक लुग़वी माना होता है, ये लुगत में उस लफ्ज़ का माना क्या है, और दूसरा होता है कि आप उसको अगर टर्मिनोलॉजी में इस्तेमाल करते हैं तो फिर उसमें क्या सेंस क्रिएट होती है और क्यों होती है। देखें, दीन का लफ्ज़ी माना तो है इंसाफ, मालिक यौमुद्दीन, इंसाफ के दीन का मालिक। यसअलूना का या यौमुद्दीन, पूछते हैं वो इंसाफ का दिन कब आए, ये दीन का एक माना है। दूसरा माना, ये बात हमारे सामीन ज़हन में रखें कि कुरान करीम के अल्फाज में या तर्जमे में या मफहूम में हम अपनी तरफ से कतन एक हर्फ का भी इजाफा नहीं कर सकते। हमारे पास उसका ज़रूर कोई रेफरेंस मौजूद होगा। फ़हम कुरान के सिलसिले में हमारे मदारिस में भी शायद एक किताब है, नहीं देखी जाती और बड़ी अहम किताब है, और उस किताब को नज़रअंदाज करके आप कुरान फहमी का दावा कर ही नहीं सकते। वो है इमाम राग़िब इस्फ़हानी की मुफ़रदातुल कुरान। बड़ी ज़ख़ीम किताब है, और उससे बड़ी अथॉरिटी की किताब कुरान करीम के अल्फाज के बेसिक रूट्स के बारे में उससे अहम किताब है ही नहीं। ये बात जो मैंने गुजारिश की थी सर, ये बात इमाम राग़िब इस्फ़हानी ने इसी किताब में मुफ़रदात में बयान की है। दीन के टर्म के तहत उन्होंने लिखा है कि अद्दीनो कल मिल्लत है, कि दीन के लफ्ज़ में भी वही मफहूम पाया जाता है जो मिल्लत के मफहूम में पाया जाता है, और इस मिल्लत में कल्चर का माना भी पाया जाता है। मिल्लत अबीकुम इब्राहीम, अब वहाँ हम कुरान पाक ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया मिल्लत अबीकुम इब्राहीम, क्या मतलब है कि इब्राहीम के कल्चर पर, इब्राहीम के तौर तरीकों पर। अब कल्चर में चूँकि कल्चर को हम एक निज़ाम हयात की सेंस में ले लेते हैं, इस बिना पर इसका हम मुहावरतन तर्जमा कर लेते हैं कि ये निज़ाम हयात भी है। इसलिए कि कल्चर के लफ्ज़ में ज़ाहिर है कि आप कुछ ज़ाब्तों को जब अप्लाई करते हैं मुआशरे में, तो मुआशरे में एक इंडिविजुअलिटी या एक मुआशरे में एक तहजीबी रंग पैदा होता है। जब वो तहजीबी रंग पैदा होता है तो उस बिना पर हम उसको निज़ाम हयात की सेंस दे लेते हैं। असल माना जो होता है वो यही है जो मैंने किया कि दीन और मिल्लत और शरीयत ये मिलते जुलते लफ्ज़ हैं, और इनमें कल्चर का मफ़हूम पाया जाता है। मेरा ख्याल है कि एक जो गलतफहमी हमारे सुनने वालों को, दोस्तों को हुई, वो ये है कि कल्चर का लफ्ज़ आम तौर पर हम कोई अच्छे मानों में इस्तेमाल नहीं करते। क्या ये वजह इसको? हाँ नहीं, आप इसको यूँ कर लीजिए
کہ کلچر کی بجائے آپ اس کے لیے تہذیب و تمدن کا لفظ استعمال کرتے ہیں. صحیح کہ دین کا معنی ہے تہذیب و تمدن. شاید سامعین کو کلچر کے لفظ پر وہ آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ شاید یہ ہوگا کہ کلچر ان گڈ سینس استعمال نہیں، عام طور پہ نہیں ہوتا. یہ بات ہے. تو پھر آپ اس کو تہذیب و تمدن میں، لیکن پھر آپ اردو میں آ جائیے تو تہذیب و تمدن، ثقافت اور کلچر پھر یہ اردو میں ملتے جلتے. وہ ٹھیک ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ بنیادی طور پر جو لفظ کلچر ہے نا وہ عام طور پہ ہمارے جو گفتگو میں ہے وہ اب آپ کو جو پڑھے لکھے لوگ ہیں اگر وہ مزید دیکھنا چاہیں، یہ امام راغب اصفہانی کی جو مفردات القرآن ہے آپ اس میں تفصیل سے دیکھ سکتے ہیں، وہ اس میں سیرات البحث میں موجود ہے. جزاک اللہ. میرا خیال ہے بہت وضاحت کے ساتھ آپ نے بتا دیا کہ دین کا جو لغوی معنی ہے یا دین کا جو لفظ کا اصل مطلب ہے وہ کلچر کس حوالے سے آپ نے کہا تھا، اور یہ بہتر ہو گیا کہ کلچر کی بجائے تہذیب و تمدن کا جو ان احکام پر عمل کرنے کے نتیجے میں معاشرے میں چونکہ ایک جس طرح کا معاشرہ جنم لے گا، جو تہذیب جنم لے گی، جو تمدن جنم لے گا، تو بنیادی طور پر ہمارے دین اسلام کا ایک اپنا تمدن ہے اور اس کے اندر جو تہذیب ہے اس کی وضاحت ہو گئی ان ہدایات کی روشنی میں جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچائیں کہ ایسی زندگی گزارو، اس طرح کی تہذیب ہونی چاہیے، اس طرح کا تمدن ہونا چاہیے. ایک سوال عائشہ ہیں، ہماری بہن ہیں، ہماری بیٹی ہیں، انہوں نے کہا کہ جی یہ بتائیے کہ موبائل میں قرآن پڑھنا کیسا ہے اور کیا موبائل پر وضو کے بغیر قرآن پڑھا جا سکتا ہے؟ میں سامعین کو خدمت میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا دین اسلام تنگ نظری پیدا نہیں کرتا. بہرحال یہ سوال بھیجنے والوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے. ہم کوشش یہی کریں گے کہ کسی سوال کا جواب مس نہ ہو اور کسی سوال کا جواب ایسا بھی نہ ہو کہ جس سے کسی کی دل آ جائے. اب رہی بات یہ قرآن کریم تلاوت، ایک بات طے ہے کہ قرآن کریم کی کتابی شکل میں ہو یا موبائل کی شکل میں تو بلا وضو جائے، یہ طے شدہ بات ہے. جب سامنے کھلا ہوا چاہے وہ لیپ ٹاپ پر ہے چاہے کمپیوٹر پر ہے، قرآن کریم بغیر وضو کے سامنے نہ ہو تو پڑھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. ایک شخص حافظ قرآن ہے یا ایک شخص کو سورہ یاسین یاد ہے یا سورہ فاتحہ یاد ہے تو بغیر وضو کے سامنے رکھے بغیر وضو کے پڑھ سکتا ہے. لیکن مصحف کا احترام یہ ہے کہ لا یمسہ الا المطہرون، کہ اس کو چھونے والے جو ہیں وہ باوضو ہونے چاہیے. ایک بات. دوسری بات اب رہی بات یہ کہ قرآن کریم جب کتابی شکل میں ہوتا ہے ہم اس کا احترام کرتے ہیں. اب خود موبائل کا کیا حکم ہے، یہ ایک سوال ہے اور میرے خیال سامعین کو چاہیے تھا کہ یہ سوال زیادہ اہم تھا، اس کو پوچھتے. تو یہ ذہن میں رکھیں کہ قرآن کریم جب موبائل میں محفوظ ہوتا ہے تو وہ قرآن کریم ان الفاظ کی شکل میں محفوظ نہیں ہوتا جن الفاظ کی شکل میں وہ ہمارے سامنے لکھا ہوا ہوتا ہے، یعنی خط نسخ میں. یہ بات قارئین یا سامعین یاد رکھیں کہ قرآن کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خط خیری میں لکھا گیا تھا، اس کے بعد پھر ضرورت کی بنا پر خط کوفی میں بدلا گیا اور اس کے بعد اب جو ہے اس کا یہ خط نسخ ہے. تو گزارش یہ ہے کہ جب یہ موبائل میں محفوظ ہوتا ہے تو پھر الفاظ کی شکل نہیں ہوتی. موبائل اس کو اپنی ایک غالباً بائنری کا لفظ کے لیے استعمال کرتے ہیں، بائنری زبان میں سیو کرتا ہے. تو اس بنا پر جب وہ سیف ہے اور بند ہے تو پھر ہم قرآن کریم کتابی شکل میں اس پر جو حکم لگاتے ہیں ہم وہ موبائل پر نہیں لگائیں گے. اگر آپ اجازت دیں ڈاکٹر صاحب تو اس کو میں اس طرح سے بیان کروں کہ ایک حافظ ہے، اس کے ذہن میں بھی تو یہی قرآن مجید ذخیرہ ہے، موجود ہے نا، بالکل صحیح، لیکن وہ ہر جگہ جا بھی سکتا ہے اور ظاہر ہے کہ وہ آپ کی بات کہ وہ ان پر وہ احکامات وہ جو ہے نا وہ نافذ نہیں کیے جائیں گے. لیکن بات وہی کہ جب وہ ایک تحریری شکل میں ہمارے سامنے آ گیا، اب وہ کاغذ پہ لکھا ہوا ہے، موبائل کی اسکرین پر لکھا ہوا ہے، لیپ ٹاپ کی اسکرین پر لکھا ہوا ہے، تو وہاں پھر اس پر وہی پڑھنے بیٹھیں گے تو وہی احکام نافذ ہوں گے، لاگو ہوں گے جو قرآن مجید کی کتابی شکل میں جو احکام نافذ ہوں گے. تو میرا خیال ہے عائشہ کو، ہماری بہن کو اپنے سوال کا جواب مل گیا ہوگا کہ آپ ویسے زبانی تلاوت کرنا چاہیں تو اس کے لیے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ باوضو ہونے کی شرط نہیں ہے، لیکن اگر وہ کسی تحریری شکل میں کسی شکلی حالت میں آپ کے سامنے موجود ہے جہاں آپ کو الفاظ اور وہ جملے نظر آ رہے ہیں اور آپ وہاں سے تلاوت کر رہے ہیں تو پھر اس کو مصحف کے معنوں میں ہی اسی حکم میں لیا جائے گا اور اس کو بغیر وضو کے آپ تلاوت نہیں کر سکتے. سننے والوں کی محبت ہے کہ انہوں نے ہم سے یہ سوال پوچھے اور آپ کی محبت کہ آپ نے ان کو تشفی بخش قسم کے جوابات دیے، میرے علم میں بھی اضافہ کیا اور ہمارے سننے والوں کے علم میں بھی اضافہ کیا. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. انشاءاللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے اپنی حد تک. اسی طرح سے جناب آپ ہمیں اپنے سوال بھیجتے رہیے اور ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ آپ کو ان موضوعات کے حوالے سے مصدقہ معلومات اور
اور جیسے کہتے ہیں نا اتھینٹک انفارمیشن فراہم کرتے ہیں۔ فیض الحسن نسیم کو اور ڈاکٹر ابراہیم محی الدین صاحب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں پھر آپ سے کسی اور موضوع کے حوالے سے، کسی اور گفتگو کے حوالے سے ملاقات ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔